खुद साबिक चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने 11 सितंबर 2019 को कहा कि हम बतौर इदारा इस तासुर को बहुत खतरनाक समझते हैं कि मुल्क में जारी एहतसाब सियासी इंजीनियरिंग है और इस तासुर के खात्मे के लिए फौरी इक़दाम की ज़रूरत है ताकि ये अमल अपनी साख ना खोए। इसी तरह गुज़िश्ता बरस सुप्रीम कोर्ट ने ख्वाजा साद रफ़ीक के केस में एक तरफा एहतसाब की बात की और लिखा कि बड़े पैमाने पर यह तासुर है कि जो ताकत में होते हैं वो नैब को एक टूल के तौर पर जुल्म और सियासी मुखालिफिन से इंतकाम लेने के लिए इस्तेमाल करते हैं। मुतवातिर तौर पर यह इल्ज़ाम लगा है कि नैब को वाज़ेह तौर पर सियासी इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किया गया। नैब का इम्तियाजी सलूक उसके अपने इमेज को मुतासिर कर रहा है और इदारे की साख और इसकी गैर जानिबदारी पर से लोगों का एतमाद मुतासिर हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में मजीद लिखा कि नैब कुछ जमातों के रहनुमाओं से मुताल्लिक कार्रवाई करते हुए हिचकिचाहट का मुजाहरा करता रहा, अलबत्ता बड़े पैमाने पर माली बेज़ाब्तियों के इल्ज़ामात के बावजूद कार्रवाई में हिचकिचाहट का मुजाहरा करता रहा, जबकि कुछ जमातें जो दूसरी साइड पर हैं उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है, महीनों और सालों तक उन्हें कैद में रखा जाता है और उसके लिए कोई ठोस वजह भी नहीं बताई जाती है। इस हकीकत के बावजूद कि कानून तहकीकात को तेज़ी के साथ आगे बढ़ाने की बात करता है, ट्रायल को 30 दिन के अंदर मुकम्मल करने की बात करता है, मगर तहकीकात अक्सर महीनों और सालों तक ज़ेर इल्तवा रहती हैं। इस परेशान कुन सूरत हाल से मुतालिक साबिक चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने अदालती साल की तकरीब में भी निशानदही की थी और बताया था कि किस तरह एहतसाब को सियासी इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। फैसले में आगे लिखा है कि इस किस्म की जोरावरी और इंसानी वक़ार की तौहीन से नैब की सरहदों से बाहर भी रुसवाई और बदनामी हुई। यूरोपियन कमीशन ने नैब की एकतरफा कंडक्ट की निशानदही की और हुकूमत पर जोर दिया कि वो इसे मजीद खुद मुख्तारी देकर इसे आज़ादाना तौर पर काम करने दे। इस कमीशन ने यह भी कहा था कि पाकिस्तान में आज़ादी तेज़ी से सुकड़ती जा रही है और इस तरह अपने खदशात का इज़हार किया था कि नैब का किरदार एक ऐसे टूल का है जिससे इख्तिलाफात को दबाया जा सके। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में मज़ीद लिखा, अपने इख्तियारात और ताकत का इस्तेमाल करते हुए नैब को इन कानूनी उसूलों को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए जो ये बताती हैं कि किसी भी एग्जीक्यूटिव को मिलने वाली ताकत की कुछ हदूद हैं। किसी शख्स को गिरफ्तार करना संगीन मामला है, ताकत का मुख्तलिफ तरीक़े से इस्तेमाल करके गिरफ्तार करने के नुकसानदेह नताइज हैं, जिसकी वजह से इस इख्तियार को बहुत ख्याल से इस्तेमाल किया जाना चाहिए। किसी शख्स को गिरफ्तार करने के लिए ना सिर्फ ठोस शवाहिद होने चाहिए जो इस शख्स को जुर्म के साथ जोड़ते हों, बल्कि ये बात भी जाहिर करनी चाहिए कि गिरफ्तारी के अलावा और कोई चारा मौजूद नहीं था। गिरफ्तारी के इख्तियार को एक ऐसे टूल के तौर पर नहीं इस्तेमाल करना चाहिए कि जुल्म किया जाए और हिरासानी की जाए। आइन में सिर्फ एक बुनियादी हक है जो गैर मशरूत है और इसे किसी सूरत मजरू नहीं किया जा सकता और ना ही उसकी खिलाफ वर्जी हो सकती है। वो हक इंसानी वक़ार का है और ट्रायल से पहले गिरफ्तार करके कैद रखने के संगीन नताइज होते हैं। ऐसी गिरफ्तारियों से बेइज्जती और तौहीन होती है, ना सिर्फ मुल्ज़मान की बल्कि उनके ख़ानदान की, उन लोगों की जो उन मुल्ज़मान से जुड़े होते हैं। गिरफ्तारी किसी शख्स की शोहरत, साख और मुआशरे में उसकी मौजूदगी को बुरी तरह मुतासिर करती है, उसे नफरत का निशाना बनाती है। और आज के मीडिया के दौर में किसी भी मुल्ज़िम की गिरफ्तारी और इसके खिलाफ इल्ज़ामात लगाना एक क़यास तराइयों की एक ऐसी मुहिम को जन्म देता है जिससे उनके ख़ानदान की तज़लील की जाती है, उन्हें शर्मिंदा किया जाता है और इस तरह एक शख्स के वक़ार को ख़तरे में डाल दिया जाता है। अक्सर एक शख्स तहवील में होते हुए अपनी नौकरी खो देता है और उसे अपने दिफा का मौका भी नहीं दिया जाता और इस शख्स का बारे दिफा उसके मासूम ख़ानदान के अफराद पर आ जाता है। ज़्यादातर लोगों को जुर्म साबित होने से पहले की गिरफ्तारी और जुर्म साबित होने के बाद की गिरफ्तारी का फ़र्क ही नहीं पता होता। इसके अलावा इसी तरह सिंध हाई कोर्ट ने भी शाहिद खाकान अब्बासी को गैर कानूनी तकर्री केस में ज़मानत दी और अपने फैसले में लिखा कि अदालत ने यह महसूस किया कि शाहिद खाकान अब्बासी मौजूदा वफाकी हुकूमत पर खुल्लम खुल्ला तनकीद करते हैं। उनके खिलाफ एक रेफरेंस दायर किया गया जिसमें वो 7 माह कैद में रहे, फिर इस केस में उनकी ज़मानत हो गई और उसके बाद ये रेफरेंस दायर किया गया। हम नैब की बदनीयती को नज़रअंदाज नहीं कर सकते कि नैब ने दरख्वास्त गुजार पर सियासी दबाव बढ़ाया ताकि उनकी ज़बान बंद की जा सके। सिंध हाई कोर्ट ने अपने फैसले में मजीद लिखा था कि दिलचस्प बात यह है कि जब नैब के स्पेशल प्रोसिक्यूटर और तफ्तीशी अफसर से पूछा गया कि सिंध और वफाक में अक्सरियती जमात के खिलाफ कितने रेफरेंस फाइल हुए तो जवाब नहीं दिया गया, जबकि जमानत के फैसलों के हवाले से नैब का दावा है कि जमानत के फैसले मुकदमात का हतमी नतीजा नहीं होते। अदालतों ने एक तरफा एहतसाब और सियासी इंजीनियरिंग की बात की और फिर जब मुसलसल अदालतों से नैब के खिलाफ फैसले आने लगे तो खुद तहरीक इंसाफ के वफाकी वज़ीर शफकत महमूद ने कहा कि नैब ने एहतसाब के बयानिए को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचाया। हमारे जो मैनिफेस्टो का एहतसाब जो एक बहुत बड़ा हिस्सा था उसको सबसे ज़्यादा नुकसान जो पहुंचा है वो नैब की नाअहली और नैब के जो लैक ऑफ प्रोसिक्यूशन एबिलिटी, लैक ऑफ इन्वेस्टिगेटिव एबिलिटी और उनकी वजह से एक ऐसा माहौल क्रिएट हो गया है कि जिन लोगों ने लूट मार की भी है वो भी क्लेम कर रहे हैं कि हमने कुछ नहीं किया और उसका रिजल्ट ये है कि सारा एहतसाब का प्रोसेस जो है उसको मुतराजा बना दिया। अगर नैब ने कोताहियां की हैं, अगर नैब ने कमजोरियां की हैं तो उसका नुकसान कौन है? वो हमें नुकसान हो रहा है। यानी वो हुकूमत जो अपोजिशन के खिलाफ नैब की कार्रवाइयों पर खुश होती थी, खुद उस हुकूमत को भी नैब से शिकायत होने लगी। हालांकि गिरफ्तारियों से पहले वज़रा बताते थे कौन गिरफ्तार होने वाला है, वज़ीर आज़म गिरफ्तारी का क्रेडिट लेते नजर आते थे और हर वो वज़ारत जिसने अहम फैसले करना है
ان وزارتوں نے کہنا شروع کر دیا کہ نیب کی وجہ سے بڑے فیصلے نہیں کر پا رہے ہیں۔ 25 اگست کو ہمارے پروگرام میں وفاقی وزیر خزانہ شوکت ترین نے کہا کہ نیب کا ڈر وزارت خزانہ سمیت تمام وزارتوں میں ہے، نیب پر زیادہ بات نہیں کر سکتا، پہلے بات کی تھی تو نیب نے نوٹس بھیج دیا تھا۔ آپ دو چیزوں پر فوکس کر رہے ہیں، مگر ایک تو LNG مہنگی ہوگی تو CNG مہنگی ہو جائے گی، اور بجلی میں فیول ایڈجسٹمنٹ مہنگا ہو جائے گا جو آپ نہیں کرنا چاہتے، تو یہ دونوں میں نقصان ہو رہا ہے۔ اس کے لیے وزارت پیٹرولیم سے آپ نے بات کی ہے کہ صحیح طریقے سے نظام بنائیں اور وقت پر چیزیں آرڈر کریں تاکہ نقصان نہ ہو؟ دیکھیں، یہ وزارت پیٹرولیم کا بھی مسئلہ نہیں ہے، یہ پوری حکومت کا مسئلہ ہے۔ ہم جو بیسیکلی اس وقت جو ڈیسیژن ہے وہ وقت پہ اس لیے نہیں لے رہے ہوتے کہ ہم ڈر رہے ہوتے ہیں۔ ہمارا خیال ہوتا ہے یار اس وقت تو یہ قیمت ہے، ہو سکتا ہے نیچے چلی جائے، تو میں ابھی آرڈر کر لیتا ہوں $6.40 پہ جب LNG تھی تو ان کا خیال تھا شاید نیچے چلی جائے گی، اگر نیچے چلی جائے گی تو ہمیں تو کل نیب پکڑ لے گا۔ یہ خبر آئی کہ ڈرائی ڈاکنگ انہوں نے وقت پر نہیں کی، اب ستمبر کے لیے پھر غیر یقینی کی صورتحال ہے کہ ان کا بڑا FSRU رکھنا ہے، چھوٹا رکھنا ہے، سردیوں میں گیس کا کرائسس آ رہا ہے، تو یہ نیب ہی کا ڈر ہے یا اپنی انکمپیٹنس؟ اور اگر نیب کا ڈر ہے تو پھر قانون بدل دیتا ہے۔ نیب کا ڈر ہے سر، کافی زیادہ نیب کا ڈر ہے، لیکن دیکھیں میں نیب پہ اس وقت بات نہیں کروں گا، پچھلی دفعہ میں نے بات کی تو انہوں نے مجھے نوٹس ہی دے دیا تھا، لیکن پوائنٹ صرف یہ ہے کہ دیکھیں یہ ڈر تو میں دیکھتا ہوں اپنی منسٹری میں بھی دیکھتا ہوں، دوسروں بھی دیکھتا ہوں کہ لوگ گھبرائے ہوئے ہوتے ہیں۔ ہمیں جو ہے وہ ہمیں آئی تھنک لیڈرشپ کو یہ دیکھنا ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی بالکل سر آنکھوں پہ، اور وہ جو بہت اچھا کام کر رہے ہوں گے، لیکن اگر ایک جو ہے وائڈ اسپریڈ یہ فیئر ہے تو اس کو ایک آئی تھنک دی پولیٹیکل لیڈرشپ بوتھ سائڈس شوڈ سٹ ڈاؤن اینڈ سے کہ یہ جو اکاؤنٹیبلٹی ہم تو کریں گے، لیکن اس کا کیا ایسا طریقہ ہو سکتا ہے جس سے جو ہے کہ یہ ناجائز قسم کا ڈر ہے یہ ختم ہو۔ جب ملک میں گیس کا بحران آیا اور حکومت پر اعتراض اٹھا کہ LNG ٹرمینل کی اضافی کیپیسٹی استعمال نہیں کی جا رہی ہے تو حکومت نے کہا کہ نیب کے کیس کی وجہ سے اضافی کیپیسٹی استعمال نہیں کر پا رہے ہیں۔ ٹرمینل جو پہلا والا ہے اس میں نیب کی کارروائی ہو رہی ہے اور ان کی بھی بڑی سخت بندش ہے کہ اضافی جو ان کی کیپیسٹی اس کو استعمال نہ کیا جائے، اس کو حل کرنے کی ہم کوشش کر رہے ہیں۔ دوسرا جو ٹرمینل ہے اس میں بھی انٹرنیشنل آربیٹریشن چل رہی ہے، لیکن ہم اس کے باوجود ان سے بات چیت کر رہے ہیں کہ سردیوں سے پہلے یہ معاملہ طے ہو جائے۔ اس کے اوپر نیب کے کیسز چل رہے ہیں اور انٹرنیشنل آربیٹریشن چل رہی ہے، جب تک وہ انٹرنیشنل آربیٹریشن سیٹل نہیں ہوتی ہمارے پہ بھی ایک ممانعت ہے کہ ہم نہیں کر سکتے۔ یعنی جن ٹرمینلز کے حوالے سے، جس LNG کے حوالے سے اپوزیشن کے اوپر الزامات لگا کر اربوں روپے کی کرپشن کے الزامات لگا کے کیس بنایا، وہ تو کچھ ثابت نہیں ہوا۔ اب حکومت خود کہہ رہی ہے کہ اس کی وجہ سے ہم ٹرمینل نہیں استعمال کر پا رہے اور ملک بحران کا شکار ہو رہا ہے۔ حکومت نے IPPs کے ساتھ معاہدہ کیا، پھر اس معاہدے کا کریڈٹ لیا، مگر جب معاہدے کے تحت IPPs کو پہلی ادائیگی وقت پر نہ ہو سکی تو حکومت نے دعویٰ کیا کہ نیب کی وجہ سے پیٹرولیم منسٹری اور فائنانس منسٹری کے افسران فائلوں پر دستخط نہیں کر رہے ہیں۔ یہ اگر معاملہ نہیں آگے بڑھ سکا اور کل پیمنٹ نہیں ہوئی تو وہ نیب کی کلین چٹ کی وجہ سے یہ جس کا آپ کو انتظار ہے، اور اگر یہ 70 دن کے اندر بھی نہیں آئی تو پھر معاہدہ خطرے میں بھی پڑ سکتا ہے، اس لیے جلد از جلد ہو جائے تو بہتر ہے۔ یقین اگر 70 دن کے اندر بھی وہ کلین چٹ نہیں آئی تو پھر یہ معاہدہ خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ یہ بہت شفافیت کی بنیاد پہ یہ نظر ثانی کی گئی تھی ان معاہدوں کی۔ نوکر شاہی ہے، ان کے کافی خدشات ہیں، اکثر ان کے قلم منجمد ہو جاتے ہیں، کیونکہ وزیر اعظم صاحب ہم کو ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ آؤٹ آف باکس حل لے کے آؤ، لیکن اگر لکیر سے ذرا سا بھی انسان ہٹ جائے اور اگر نیب کے شکنجے میں انسان آ جائے تو ظاہر ہے کوئی شخص نہیں چاہے گا اس کی عزت پامال ہو۔ وفاقی وزیر اسد عمر نے موقف اختیار کیا کہ نیب کی وجہ سے پورا سسٹم ہی فریز ہو گیا ہے۔ نیب سر وہ صرف ترقیاتی اخراجات نہیں ہیں مہتاب، پورا سسٹم جو ہے وہ فریز ہو کے رہ گیا ہے، اور ہم نے یہ کوشش کی تھی پچھلے سال ایک آرڈیننس بھی لے کر آئے تھے کہ کم سے کم سرکاری افسر اور جو بزنس مین ہیں ان کے ذہن میں جو شکوک ہیں، جو ان کے لیے مشکلات ہیں، کم سے کم وہ تو فیصلے کریں نا۔ تو سرمایہ کاری کرنے سے لوگ ڈر رہے ہیں۔ میں وزیر اعظم سے پہلے بھی بول چکا ہوں، ہمیں اب وہ فوری طور پہ قانون لے کے آنا چاہیے، ہمارے پاس نمبرز موجود ہیں، یہ بڑی ضروری چیز ہمیں کرنی چاہیے۔ اس کے علاوہ ML1 منصوبہ جسے حکومت نے ریلوے کے نظام کے لیے سب سے اہم قرار دیا ہے، اس منصوبے کے حوالے سے حکومتی کارروائی تاخیر کا شکار ہوئی تو ہمارے پروگرام میں شیخ رشید احمد نے کہا کہ نیب کی وجہ سے بیوروکریسی دستخط نہیں کر رہی ہے۔ شیخ صاحب، جو بات ہو رہی ہے، لاسٹ ٹائم بھی آپ سے بات ہوئی تو آپ نے کہا تھا ML1 اب بہت زیادہ ضروری ہے، آپ اس پر کام کر رہے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ وہ تیزی سے بنے۔ اب یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ سرکاری افسران پریشان ہیں، بیوروکریسی نیب کی وجہ سے پریشان ہے، کام سست ہوا ہے، اس اہم منصوبے پر بھی سست ہوا ہے کیونکہ ان کے خدشات ہیں اس وقت بیوروکریسی کے بہت زیادہ۔ دیکھیں، میں سچ کہنا چاہتا ہوں
کہ نیب جو ہے نیب سے بیوروکریسی نے ہینڈز اپ کر دیے ہیں اور کوئی دستخط نہیں کر رہا بیوروکریٹس. میں آپ سے 100% اتفاق کرتا ہوں کہ بیوروکریسی کے خدشات دور کرنے ہوں گے اور بیوروکریسی جو ہے وہ سرنڈر کیے بیٹھی ہے اور دستخط نہیں کر رہی اور فائلوں کو ویسے ہی گھما رہی ہے. ہمیں ایسا قانون لانا چاہیے کہ جس آدمی نے یہ سمری پاس کیا ہے یا جس آدمی نے یہ بل کلیئر کیا ہے اس پر ہمارا ہاتھ جو ہے وہ ہلکا ہو. اور اب صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ وہ نیب جو اپوزیشن کے لیے مسئلہ بنی ہوئی تھی وہ حکومت کے لیے مسئلہ بن گئی ہے. گیس کا بحران آیا تو کہا کہ نیب کی وجہ سے ٹرمینل کا اضافی استعمال نہیں کر سکتے. آئی پی پیز کی ادائیگی نہیں کی جا سکی تو کہا کہ نیب کی وجہ سے ادائیگی نہیں ہوئی. ترقیاتی منصوبوں پر کام سست ہوا تو نیب پر ڈال دیا. ML1 منصوبے پر کام سست ہوا تو کہا کہ نیب کی وجہ سے بیوروکریسی نے کام کرنا چھوڑ دیا ہے. وقت پر LNG نہیں خریدی، سینکڑوں ارب کا نقصان کر دیا تو بھی نیب پر ڈال دیا. اور جب FSRU بڑا رکھنا ہے یا چھوٹا رکھنا ہے اس کا فیصلہ نہیں کر پائے اور ڈیلے کرتے رہے تو کہا کہ نیب سے اجازت نہیں ملی، اس لیے نہیں کر پائے کیونکہ نیب کی وجہ سے بیوروکریسی اور SSGC کام کرنے کو تیار نہیں ہے. تو نیب اپوزیشن کے لیے نہیں حکومت کے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے. مگر اس کے باوجود وہ کیسز جو 3 سال ثابت نہیں ہوئے اور حکومت اپوزیشن پر تنقید کی بجائے نیب پر تنقید کرنا شروع ہو گئی تھی، ان کیسز کے حوالے سے اب حکومت کو دوبارہ امید ہے کہ اگلے الیکشن سے پہلے وہ ثابت ہو سکتے ہیں اور اپوزیشن کے بہت سارے رہنما جیل جا سکتے ہیں. 2 سال کے اندر الیکشن سے پہلے نیب کے سارے فیصلے ہو جائیں گے. اس ملک کا خزانہ باہر لے جانے والے ہیں وہ ممکن ہے جیلوں میں ہو 2 سال کے اندر اور الیکشن کی ایک نئی شکل ہو. 2 سالوں میں ان کے کیسوں کا فیصلہ نہیں ہوتا تو پھر احتساب جو ہے وہ بے معنی ہو کے رہ جائے گا. الٹیمیٹلی یہ کیسز 2 سال میں فیصلہ ہوں گے.